الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا صدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، قرآن پاک کی 29ویں پاری کی سورہ نوح کی کچھ آیات اس وقت میں تلاوت کی ہیں. ان آیتوں کی روشنی میں چند باتیں عرض کی جائیں گی. اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس وقت میں جو آیتیں یہاں پر تلاوت کی گئیں یہ سورہ نوح کی ہیں، اور مشہور سورت ہے یہ قرآن پاک کی. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ایک بڑے برگزیدہ اور مخصوص اور محبوب پیغمبر ہیں، اور ان کا درجہ اور مقام بھی بڑا عظیم ہے، بہت بلند درجہ. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ان افراد میں ہیں جنہوں نے دعوت و تبلیغ کے لیے اور اسلام اور دین کی محنت کے لیے بڑی زبردست قربانیاں پیش کی ہیں. اور حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام 1000 سال کے قریب تک اپنی قوم کے اوپر محنت کرتے رہے، اور جب اتنی محنت کرنے کے بعد بھی کوئی نتیجہ نہیں آیا تو پھر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے لیے بدعا بھی فرمائی، اور اس انداز کے اندر اللہ کے نبی نے یہاں دعا کی ہے اللہ سے، جس دعا کو قرآن پاک میں نقل کیا گیا. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام وہاں دعا فرما رہے ہیں کہ اللہ ایسا ان کو برباد کرنا اور ایسا ہلاک کرنا کہ نام و نشان بھی ان کا باقی نہ بچے، ان کی جڑیں ختم کر دینا. رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، اے اللہ ایسے ان کو برباد کرنا کہ ایک مکان بھی ان کا زمین کے اوپر باقی نہ بچے. آپ اندازہ لگائیں کہ ایک پیغمبر اپنی قوم کے ساتھ ماں باپ سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، اور لیکن یہاں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس قدر بڑی بدعا فرما رہے ہیں، اس قدر ان کے دل کو تکلیف پہنچ چکی ہوگی. جو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنے سخت الفاظ اپنی قوم کے لیے استعمال فرمائے، اور پوری حالت وہاں پر انہوں نے ذکر کی ہے اپنی قوم کی کہ اے اللہ ہماری قوم کے حالات یہ ہیں، ان کا عمل یہ ہے، اب وہ زمین پہ رہنے کے لیے قابل نہیں ہے، اور میں نے انہیں بار بار نصیحت کی لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں ہے. پھر اس کے بعد فرمایا اے اللہ ایسے بدبخت اور ظالم لوگوں سے زمین کا پاک ہو جانا زیادہ بہتر ہے. تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخی دعا اللہ تبارک و تعالی نے اس سورۃ پاک میں نقل فرمائی اور قوم کے حالات کا تذکرہ فرمایا.
اس وقت جو چیز مجھے آپ کے سامنے عرض کرنی ہے وہ سورہ نوح، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ یا ان کی قوم کے حالات یا ان کی قوم کا عذاب، یہ سب نہیں بتانا۔ اس سورت پاک میں ایک بڑا عجیب مضمون ذکر کیا گیا، اس کو عرض کرنا ہے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو جو بار بار سمجھایا اور ڈرایا، اللہ کی نافرمانیوں سے روکا، وہاں پر اگر ہم غور کریں اور اگر جائزہ لیں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا، تو بڑے عجیب انداز سے باتیں کھل کر کے سامنے آتی ہیں۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے دربار میں کہہ رہے ہیں، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اے اللہ میں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اللہ سے معافی مانگ لو، استغفار کرو، اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہ آخری کوشش کر رہے ہیں اپنی قوم کے لیے سدھارنے کی، فرمایا استغفروا ربکم، اے اللہ میں ان سے یہ تک کہہ چکا کہ تم اپنے رب سے معافی مانگ لو، انہ کان غفارا، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور جب تم معافی مانگ لو گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے تو اس کے نتیجے میں کیا دے گا اللہ؟ اللہ کے نبی نے نقل فرمایا، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ آسمان سے رحمت کی بارشیں نازل فرما دے گا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پر قوم کی حالت کو ذکر کر رہے ہیں، ان کی بددیانتی کا تذکرہ فرما رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں انہیں توبہ کا حکم دے رہے ہیں کہ اگر تم نے گناہوں سے توبہ کر لی تو اللہ تمہیں راحت و آرام اور سکون کی بارشیں عطا فرما دے گا۔ اس وقت میں مجھے صرف یہی چیز آپ کے سامنے عرض کرنی ہے کہ اس وقت کے جو ہمارے حالات ہیں اور یہ جو ایام چل رہے ہیں، جو دن چل رہے ہیں، کس قدر گرمی کی شدت اور موسم کی سختی اور بارشوں کی قلت اور کمی، موسم کے اعتبار سے ہر چیز ہمارے سامنے، کہیں کہیں پر تو حال یہ ہے جو ہم اپنا حال دیکھ رہے ہیں کہ بارشوں کا نام و نشان نہیں ہے، لیکن ہماری ہندوستان کے اندر بہت ساری وہ جگہیں جہاں پر اتنی بارش ہے کہ لوگوں کی جانیں ہلاک ہونے پہ لگی پڑی۔ اعتدال کے ساتھ میں بارش کا ہونا، وقت مقررہ پر بارش کا ہونا اور متعینہ مقدار کے اندر بارش کا ہونا، یہ اللہ کی رحمت ہے، اور مقدار سے بارش کا کم ہونا، بغیر موسم کے بارش کے ہونا، یہ سب اللہ کی طرف سے پکڑ اور عذاب کا ذریعہ، یا اسی طرح سے ضرورت سے زیادہ بارش کا ہو جانا، یہ رحمت نہیں بلکہ زحمت ہے بندوں کے حق میں، یہ عذاب ہے بندوں کے حق میں۔ ضرورت سے زیادہ بارش یہ بھی اللہ کی ناراضگی کو بتاتی ہے، اور ضرورت سے کم بارش یہ بھی اللہ کے غصے کو بتاتی ہے، اور وقت کے اوپر صحیح طور پر بارشوں کا ہونا یہ اللہ کی رحمت کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ اب اس وقت میں پورے ملک میں عجیب حالات ہیں، لوگ عجیب کشمکش کی زندگی میں مبتلا ہے، کوئی لوگ سیلاب اور باڑھ سے پریشان ہے، کہیں پہ بارشوں کا نام و نشان نہیں ہے۔ اب ہمارے لیے کیا طریقہ ہے، کیا کرنا چاہیے اس موقع پہ؟ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہاں سورہ نوح میں اللہ ان کی تعلیم ذکر فرما رہے کہ جب یہ بے وقت کے نظام ہونے لگے اور وقت آ جائے بارش کا اور بارشیں نہ ہو رہی ہوں، اس وقت میں حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اپنے رب سے تم اپنے گناہوں کو معاف کرانا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، اپنے گناہوں کو معاف کراؤ گے اللہ خوش ہوگا، راضی ہوگا، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ رحمت کی بارشیں نازل فرما دے گا۔ تو ان حالات کے اندر حل کیا ہے ہمارے پاس میں؟ ہم بیٹھ کر کے موسم والوں کی خبریں نہ سنے کہ نیوز میں بتایا گیا کہ کل کو بہت بڑھیا بارش ہوگی، ہم خالی اس کو سن کر کے خوشی کے اندر آ جاتے ہیں کہ کل کو بڑھیا بارش ہونے والی ہے، یہ حال ہو گیا ہمارے عقیدے کا۔ ایک کافر بددیانت غیر ایمان والا آدمی وہ کھڑے ہو کر کے بتا رہا ہے کہ کل وہ بارش ہوگی، ہم مان لیتے ہیں، کیا اللہ اس کے کہنے سے بارشیں کرے گا؟ کیا اللہ اس کے کہنے کا محتاج ہے؟ اس نے خبر دے دی تو کیا بارش ہو جائے گی؟ یہ کوئی ترتیب اللہ کے یہاں نہیں ہے، خالی ہم بادلوں کو دیکھ کر کے اور گھٹاؤں کو دیکھ کر کے اندازہ لگا لیں کہ بارش ہوگی، ایسا نہیں ہے۔ ہم لوگ رات دن دیکھ رہے ہیں آج کل،
آسمان میں ایسے بادل اور ایسی گھٹائیں کہ آدمی سوچتا ہے پتہ نہیں کیا امبار کس قدر موسلا دھار بارش ہونے والی, اور دس منٹ کے بعد آپ دیکھیں کس قدر تیز دھوپ کہ آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا. تو یہ جو حالات بدل رہے ہیں اور یہ حالات ہمارے اوپر آ رہے ہیں اور یہ جو سختی ہو رہی ہے موسم کی, اس کا علاج کس کا فیرو ربکم انہو کان غفارا, اپنے رب سے گناہوں کی معافی مانگو, اللہ اسی کے ذریعے سے حالات کو صحیح فرمائے. بارش کے نہ ہونے کے اندر کیا کرنا چاہیے, بہت سارے اعمال ہیں. مثال کے طور پر سب سے پہلی چیز قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ ارشاد فرمایا, لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم میری نعمتوں کی قدردانی کرو گے میں نعمت بڑھاؤں گا, ناشکری کرو گے تو واپس لے لوں گا. قرآن پاک میں فرمایا قدردانی کرو گے تو بڑھاؤں گا, ناقدری پہ واپس لے لوں گا. اب سب سے پہلی چیز ہمیں یہ غور کرنی ہے کہ کیا ہم نے ناقدری کی ہے پانی کے ساتھ میں کہ جو اللہ نے یہ نعمت ہم سے روک رکھی اور اس کی برکتیں ہمیں اور آپ کو نصیب نہیں ہو رہی, کیا کچھ زیادتی پائی گئی ہماری طرف سے؟ تو آپ غور کریں کس قدر ہم نے زیادتی کی, اتنا اسراف کیا ہم نے اس چیز کے اندر اور فضول خرچی اس قدر کی کہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا, ضرورت سے زیادہ ہم نے اس معاملے کے اندر ہاتھ کھول کے رکھا. اگر کوئی آدمی وضو کرنے کے لیے بیٹھ رہا ہے تو ٹنکی وہ وضو کے شروع میں چلاتا ہے تو ختم ہونے کے بعد ہی بند ہو رہی ہے, بیچ میں بند ہونے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. وہ ہاتھ میں پانی لے کر کے ہم نے چہرے پہ رگڑ رہا ہے, چہرہ مل رہا ہے, داڑھی کا خلال کر رہا ہے, دنیا بھر کے کام کر رہا ہے اور ٹنکی بدستور جاری ہے. اللہ فرما رہے نعمت کی ناقدری کرو گے تو ہو ہی نہیں اس نعمت کے استعمال کے قابل, واپس لیں گے اللہ اپنی نعمتوں کو. لیکن شکر تم لذیم کفر تم ان آزادی لشدید, اگر اللہ کی نعمتوں کی ناقدری رہی اور اسی طرح ہم اور آپ اس نعمت کو معمولی سمجھتے رہے تو یقین جانیے یہ تو وقت بڑا ہلکا ہے, جو آگے آثار ہے وہ بڑے خطرناک ہیں. اور اللہ جس حد تک کیا معاملہ پہنچا دے ہم کوئی گارنٹی نہیں لے سکتے. اللہ نے اپنی اس نعمت کو, بارش کی نعمت کو, پانی کی نعمت کو جو روک رکھا ہے, ہم اس کی ناقدری اور ناشکری کو درہ ہوگی, ہم اس کی قدر اور عظمت کو دل کے اندر بٹھائیں کہ ہمارے گھر میں, ہمارے محلے میں اور خود اپنی ذات میں میں پانی کے ساتھ زیادتی کا معاملہ تو نہیں کر رہا کہ جس کی وجہ سے اللہ کی طرف سے یہ پکڑ آ رہی ہے. گھروں کے اندر ٹنکیاں چل رہی ہیں تو چل رہی ہیں, احساس ہی نہیں ہے ٹنکیوں کے بند کرنے کا. آدمی غسل خانے میں نہانے کے لیے جا رہا ہے تو نہا رہا ہے, اس نے اندازہ ہی نہیں کتنی بالٹیاں میرے بدن پہ چلی گئی. کوئی لمٹ نہیں ہے ہمارے اور آپ کے یہاں, تو نعمت کی ناقدری ہو رہی ہے, اللہ نعمت کو کم فرما دے گا. بہت زیادہ ہمیں اور آپ کو دھیان دینا چاہیے کہ یہ بارشوں کا نہ ہونا یا وقت مقررہ پہ نہ ہو کر کے کم بارشوں کا ہونا, یہ ہماری ناقدری بہت بڑی چیز ہے جو اس کے اندر داخل ہوئی ہوئی. اس عمل سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. پانی کے سلسلے میں جو بے احتیاطی ہوتی ہے, ہم تو سمجھتے ہیں کہ پانی تو فری کی چیز ہے, اس میں ہمارا کیا جا رہا ہے, مسجد کے اندر آؤ, مسجد کے اندر ہمیں نہ پیسے دینے پڑ رہے نہ خرچہ ہو رہا, پانی بہت بڑی مقدار کے اندر موجود ہے, آرام سے وضو کرو, کوئی فرق نہیں پڑتا. اور کتنا کس قدر پانی ضائع ہوتا ہے, آپ ذرا کھڑے ہو کر کے 15 منٹ اندازہ لگا لیں, آپ کو خوب اندازہ ہوگا. اللہ کی نعمت کی گرفت فرما رہے لیکن شکر تم لأزیدنکم, فرمایا تھا اللہ نے کہ قدردانی کرو گے تو میں اور زیادہ دیتا جاتا, نہ قدری کرو گے تو ختم کر دوں. دنیا میں سب سے زیادہ جو قدر ہوتی ہے کسی پانی کی, سب سے زیادہ عظمت والا اگر کوئی پانی ہے تو آگے زمزم, زمزم کا پانی سب سے قدر عظمت والا. اور اگر آپ غور کریں اس کی قدر ہمارے دلوں میں کتنی زیادہ ہے, آدمی ایک قطرہ بھی اس کا زمین پہ گرانا گوارا نہیں کرتا, تو آپ اندازہ لگائیں اللہ نے کس قدر مقدار کے اندر اس کو جاری کر رکھا ہے, کتنی برکت اللہ نے اس کے اندر پیدا کر رکھی ہے. کیونکہ دنیا میں اس پانی کی ناقدری کہیں پہ نہیں ہو رہی, اللہ ویسی برکتیں اس کے اندر پیدا کر رہے, نظام دیکھیں اللہ کا.
اگر ہم اور آپ اپنے اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں، گھروں کے اندر، اپنے وضو میں اور اپنے غسل میں اور اپنے استعمال کرنے کی چیزوں کے اندر تھوڑا سا دھیان کریں، اور ہم اور آپ اس بات کو ذہن میں بٹھائیں کہ یہ پانی جو آ رہا ہے یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، میں اسے بنا وجہ ضائع نہیں کر سکتا اور نہیں بہا سکتا، اس کی عظمت اور اس کی قدر کو ذہن کے اندر بٹھائیں، اور جو ناپکڑی ہوئی ہے اس کے اوپر اللہ سے توبہ کریں، تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازوں کو واپس کھول دیں۔ اس لیے یہ آیت میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت بڑا ہمیں نسخہ سا فرما دیا کہ ہمارے ذریعے اور ہمارے علاقے میں اور معاشرے میں جو پریشانی موسم کی ہے، اس کے لیے سب سے پہلا قدم ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ اس سلسلے میں جو پانی کی ناقدری ہے اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں، ناقدری نہ کریں۔ اب آپ سوچیں گے کہ چلو ٹھیک ہے، ہم نگینا والے ناقدری کر رہے ہیں، سمجھ میں آتا ہے کہ بارش نہیں ہو رہی، لیکن جن علاقوں میں سیلاب آ رہے ہیں اور باڑھ آ رہی ہے وہاں والے کیا کرتے ہیں، وہاں والے کیا ناقدری نہیں کر رہے، وہاں تو ضرورت سے زیادہ پانی آ رہا ہے۔ میرے بھائی، آپ کو میں نے ابھی بتایا کہ ضرورت سے کم ہونا یا ضرورت سے زیادہ ہونا، یہ دونوں اللہ کی پکڑ کے اندر داخل ہے، یہ دونوں اللہ کی گرفت کے اندر ہے۔ ناقدری کرو گے تو کہیں پانی کم فرمایا جائے گا، کہیں پر ضرورت سے زیادہ دیا جائے گا، اور یہ دونوں اللہ کی طرف سے آزاد ہیں، دونوں اللہ کی گرفت میں۔ قحط کا پڑ جانا یہ بھی اللہ کا عذاب ہے، اور آسمان سے ضرورت سے زیادہ برس جانا یہ بھی اللہ کا عذاب ہے۔ اللہ نے بہت سارے قوموں کو قحط کے ذریعے سے برباد کیا، اور ایک قوم کو اللہ نے پانی کے عذاب سے برباد کیا، وہاں پہ عذاب پانی کی شکل کے اندر ہے۔ تو سب سے پہلا اقدام اس اللہ کی رحمت کو صحیح طور پر حاصل کرنے کے لیے پانی کی قدر اپنے دلوں کے اندر بٹھانا، اور جو ناقدری ہوئی ہے اس سلسلے میں اللہ سے معافی۔ نمبر دو، دوسری چیز جس چیز کا اہتمام ہونا چاہیے ہمارے اور آپ کے یہاں، ہم بیٹھ کر کے روزانہ امیدیں بہت لگاتے ہیں کہ آج بارش ہو جائے گی، کل کو بارش ہو جائے گی، نیوز میں آ گئے، اس میں آ گئے، اس میں آ گئے، تبصرے بہت ہوتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تمہارے اوپر بارشوں کو تنگ فرما دے یا ضرورت سے زیادہ فرمائے، تو اس وقت بیٹھ کر کے اپنی زندگی کا جائزہ لینا کہ میں کتنی اللہ کی نافرمانیاں کر رہا ہوں، میں اللہ کے کتنے حکموں کو توڑ رہا ہوں، کہاں کہاں پہ اللہ سے بغاوت کر رہا ہوں۔ جہاں جہاں اللہ کی نافرمانیاں پائی جائیں، اللہ سے توبہ کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، تو اللہ جس پکڑ کو ختم کرے گا اور اس کو صحیح طور پر جاری کر دے گا۔ اتنے سارے افراد بیٹھے ہیں، ہم میں سے سب لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے کم سے کم 100 مرتبہ تو یہ جملہ زبان سے نکال دیا ہوگا کہ گرمی بہت ہو رہی ہے، 2-3 مہینے میں کم سے کم 100 مرتبہ تو زبان سے نکل گیا ہوگا کہ گرمی بہت ہے، بارش نہیں ہو رہی۔ لیکن یقین جانیے 100 مرتبہ استغفار کرنے کی ہم میں سے 10 لوگوں کو بھی شاید توفیق نہ ہوئی ہو کہ ہم بیٹھ کر کے اس نیت سے اللہ سے معافی مانگے کہ یا اللہ، یہ رحمت آپ نے جو روک رکھی ہے، آپ کے خزانوں کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، آپ کے آسمانوں کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، آپ کی رحمتوں کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، یا اللہ کمی ہے تو ہمارے اندر کمی ہے، ہم اس کے مستحق نہیں بن پا رہے۔ اس نیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور معافی ہم سب اپنا جائزہ لیں، کتنے لوگوں نے معافی مانگی ہوگی۔ تبصرے کرنے سے اللہ کی پکڑ نہیں جائے گی، کمنٹ کرنے سے اللہ کی پکڑ نہیں جائے گی، واٹس ایپ کے اوپر خالی میسیجز کرنے سے کہ دعا کرو بارش ہو جائے، بارش ہو جائے، اللہ کی پکڑ اور عذاب واپس نہیں ہوگا، جب تک ہم صدق دل سے، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی نہیں مانگنے۔ معافی مانگے اللہ سے، گناہوں کی توبہ کرے، استغفار کی کثرت کرے، کم سے کم روزانہ ایک تسبیح ہر آدمی پڑھ لے کہ یا اللہ جو گناہ ہوئے ہوں اور اگر میری وجہ سے یہ پریشانی ہو تو اس کو معاف فرما دیجیے اور ختم کر دیجیے، کتنا آسان معاملہ ہے۔ اب ہر آدمی معلوم ہے کیا سمجھتا ہے ہمارے یہاں کہ خالی میں ہی گناہ گار رہ گیا، میری وجہ سے لگی بارش شروع کی ہوئی ہے، سارے کریں توبہ تب میں کروں گا، میرے خالی گناہوں سے معافی مانگنے سے کیا ہوتا ہے۔
میرے بھائی اگر ہر آدمی سوچ لے گا خالی میں ہی رہ گئے تو پھر کرے گا کون اس کام کو؟ ہر آدمی اس کو اپنی ضرورت سمجھے، اپنے احساس کے ساتھ میں توجہ کے ساتھ میں اس عمل کو کرے تو اللہ آسان فرما دیتے معاملے کو۔ تو دوسری چیز آپ کے سامنے بتائی کہ اگر ہم اور آپ اس طرح کی تختیوں سے پریشان ہیں اور دقتوں کے اندر مبتلا ہیں تو پریشان ہونے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، اس کا آسان نسخہ عطا فرما لیا گیا کہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ لینا تھا۔ ارے اللہ کا معاملہ ہم ذرا دنیا کے اندر غور کریں، آپ بڑے ہیں اگر گھر کے، آپ نے کسی چھوٹے کو حکم دیا کہ بیٹا ذرا یہ کام کر کے آؤ، وہ کہتا ہے میں نہیں کرتا تم خود کر لو، یہ کہہ کے وہ چلا گیا اور اس کے بعد دو منٹ کے بعد آئے اور آ کر کے کہا کہ ذرا مجھے 2000 روپے چاہیے دے دیجیے، تو آپ کیا کہتے ہو اس سے؟ کہ شرم نہیں آتی، ابھی تو میں نے ایک کام کا ایک گلاس پانی کو کہا تھا وہ تو لانے کی توفیق ہوئی نہیں اور اب 2000 روپے مانگنے کے لیے آ گئے، بے غیرت کہیں کا، بے شرم کہیں کا، بے حیا کہیں کا، اس قدر نام کام کرتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ آپ غور کریں اللہ نے کتنی چیزوں کے احکامات دیے تھے، صبح میں وقت کے اوپر اٹھ جانا، نماز جماعت کے ساتھ میں ادا کر لینا، ہم پڑھے سوتے رہے صبح کو 9 بجے بستر سے اٹھ رہے ہیں، اللہ نے حکم دیا تھا کہ صبح میں 2 رکعت نماز جب سورج بلند ہو جائے میرے لیے پڑھ لینا، میں پورے دن کی ٹینشن ختم کر دوں گا۔ ہم صبح میں اٹھ کر کے برج بھی کر رہے ہیں 9 بجے، ہم غسل بھی کر رہے ہیں، سارے کام کر رہے ہیں، بڑھیا بڑھیا پراٹھے اور ناشتے بھی کھا رہے ہیں، لیکن کسی کو توفیق نہیں ہو رہی کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے اپنے دن کی شروعات کر لے۔ اللہ نے کہا تھا جب دکان کے اوپر چلے جانا کسی کے ساتھ جھوٹ کا معاملہ مت کرنا، دھوکا کسی کو مت دینا، اپنی نگاہوں کو بازار میں قابو رکھنا۔ ہم اور آپ روڈ پر جاتے ہی سب سے پہلے بدنگاہی کر رہے ہیں، کاروبار میں دوسروں کو دھوکا دے رہے اور بدتیانتی کا معاملہ کر رہے ہیں۔ زہر کی اذان ہو جا رہی ہے، ہمارے گاہک کھڑے ہوئے، ہم کہتے ہیں کہ نہیں اگر جائیں گے گاہک ٹوٹ جائیں گے، اللہ نے کہا نماز کے لیے آ جاؤ، ہم دکان کے اوپر بیٹھے ہوئے۔ آپ غور کریں یہ ساری باتیں، عصر کی نماز کا وقت آ گئے ہم کاروبار میں مشغول ہیں، مغرب کا وقت آ گئے ہم کہہ رہے ہیں دکان بند کر کے گھر جانا ہے جلدی، عشاء کی نماز کا وقت آ جاتا ہے ہم گھر میں کھانے پینے میں بچوں کے ساتھ میں مشغول ہیں، کہاں گئے اللہ کا حکم؟ پورے دن اللہ کا حکم توڑا اور شام کو بیٹھ کر کے کہہ رہے ہیں اللہ موسم بڑا سخت ہو رہا، بارش جم کے برسا دیجیے، کہاں سے بارش ہو جائے گی؟ ارے شکر کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ آسمان سے عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نازل نہیں فرما رہے، چونکہ نبی نے رو رو کر کے دعائیں مانگ رکھی، ورنہ جس کوالٹی کے ہمارے اعمال ہو گئے اور جس درجے کے اوپر ہم اور آپ پہنچ چکے ہیں اعمال کے حساب سے، اب وہ اعمال نہیں رہے، یہ اعمال ہمارے اس درجے کے ہو گئے کہ جب میں تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں اور پہلی امتوں کے حالات کو دیکھتا ہوں تو جن گناہوں میں ایک ایک گناہ کی وجہ سے اللہ نے پوری پوری قوم کو برباد کیا، آج وہ سارے گناہ اس امت کے اندر پائے جا رہے ہیں، سارے گناہ کر رہی ہے امت۔ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم صرف ایک گناہ میں مبتلا تھی کہ ترازو میں تولتے وقت گڑبڑی کر دیتے تھے، اللہ نے پوری قوم کو برباد کر دیا، عذاب میں گرفتار کر دی۔ آپ اندازہ لگائیں، مارکیٹ میں آپ جاتے ہیں آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہماری قوم اس میں کس قدر مبتلا ہو چکی، کیسے کیسے دھوکا دھڑی کے معاملے ناپ اور تول کے اندر چلتے ہیں، ایک گناہ کی وجہ سے اللہ نے برباد کیا اور اس سارے ایک ساتھ میں اس قوم کے اندر ہو رہے ہیں۔ اگر آج میں اور آپ سانس لے رہے ہیں تو صرف اس وجہ سے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے رو رو کر کے عرفہ میں، مزدلفہ میں، ایک ایک میدان میں 6-6 گھنٹے دعائیں مانگی ہیں کہ اللہ میری قوم کو عذاب میں گرفتار مت کرنا، صرف اس لیے معاملہ چل رہا ہے ہمارا۔ تو پورے دن اللہ کی بغاوت، پورے دن اللہ کی نافرمانی اور آرام سے بیٹھ کے کہنا کہ اللہ رحمت کی بارشیں دے دے، ساری زندگی ہم پیغمبر کی شریعت کے خلاف کر رہے ہیں، سر سے لے کر کے پیر تک کہیں سے نہیں لگتا یہ پیغمبر کا امتی، آرام سے ہم جا جا کر کے داڑیاں صاف کرا رہے ہیں منڈوا رہے ہیں اور نائی کی دکان کے اوپر بیٹھ کر کے داڑھی منڈا کے اور گال پہ ہاتھ پھیر کر کے کہتے ہیں کہ اللہ رحمت کی بارشیں دے دے، اللہ کا عذاب نہیں آئے گا ایسی حرکتوں کے اوپر؟ یہ حرکتیں ہو کیسے رہی ہیں ہماری اور آپ کی؟
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ڈھیل کو نعوذ باللہ, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, ہم اور آپ کمزوری سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ سارا معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا, ایسے ہی نہیں چلنے والا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جہاں غفور رحیم ہے, اللہ جہاں پہ بہت زیادہ رحم اور کرم کرنے والا ہے, وہیں اللہ نے قرآن پاک میں اپنی ایک صفت عزیز ذو انتقام بھی فرمائی, شدید العقاب بھی اللہ کی صفت ہے, اشد العذاب بھی اللہ کی صفت ہے. یہ ساری اللہ کی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ جب انتقام لینے کے اوپر آتا ہے تو کسی کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. میرے بھائی توجہ کرو اس بات کے اوپر اور دھیان کریں ہم اور آپ سب مل کر کے کہ ہم اللہ کی کتنی نافرمانی کر رہے ہیں, پھر کہاں سے ہم اللہ کی رحمتوں کے حقدار بنتے ہیں. جب تک اللہ سے گناہوں کی معافی نہ مانگے, اللہ سے توبہ نہ کریں, اور جب تک معاملہ ہمارا اللہ سے صاف نہیں ہوگا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ پریشانیاں اور یہ جو ہمارے لیے دقتیں ہو رہی ہیں یہ بدستور رہیں گی. خالی ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ پوری طرح سے ہم اور آپ اپنی زندگی بدلنے کا ارادہ نہ کر لیں. اس لیے اہتمام اس بات کی طرف ہونا چاہیے اور توجہ ہونی چاہیے کہ ہماری زندگی شریعت کے مطابق ہو اور اس طرح کی چیزیں نہ ہو, تاکہ اللہ اپنی نعمتیں ہم سے واپس نہ لے اور صحیح وقت پر اللہ کی ساری نعمتیں ہمیں اور آپ کو حاصل ہو جائے. کوئی دوسری چیز, بارشوں کے لیے سب سے پہلی چیز بتائیے آپ کو کہ کم سے کم اتنا اہتمام کے پانی کی قدر کریں, اس کی ناشکری نہ کریں, ضرورت سے زیادہ بہائیں نہ, تاکہ ہم اللہ کی نعمت کی قدر کریں تو اللہ نعمت میں اضافہ فرما دے. دوسری چیز آپ کو بتائی کہ اپنی زندگی میں جو گناہ کیے اللہ سے معافی مانگے, اللہ سے توبہ کرے, تاکہ استغفار کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی رحمت کی بارش نازل فرما دے. اور تیسری اور آخری چیز بتا دیتا ہوں, تیسری اور آخری چیز اس کام کے لیے بہت مفید کہ کچھ صدقے کا اہتمام کریں, صدقہ کریں اس نیت کے ساتھ اور اسی ارادے کے ساتھ میں کہ یا اللہ آپ کی یہ رحمت ہم سے روکی ہوئی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا الصدقۃ تطفئ غضب اللہ, یہ جو صدقہ ہوتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہوتا ہے, یہ اللہ کے غصے کو بجھا دیتا ہے, اللہ کی ناراضگی کو ختم کر دیتا ہے. تو تھوڑا تھوڑا جتنا جس سے ہو سکے کہیں پر بھی جہاں کہیں آپ کو لگے کہ کوئی حقدار ہے اس کو صدقہ کیجیے, اللہ کے راستے میں خرچ کیجیے, اور اس نیت کے ساتھ کہ یا اللہ اس کی برکت سے جو ناراضگی آپ کی چل رہی ہے آپ اس ناراضگی کو ختم فرما دیجیے اور ہم سے راضی ہو کر کے اپنی رحمت کی بارشوں کو نازل فرما دیجیے. تو صدقے کا اہتمام یہ تیسری چیز ہے. اعمال اور چیزیں بہت ساری ہیں اس سلسلے میں عرض کرنے کے لیے, لیکن یہ مختصراً تین عمل بتائے ہیں. اگر ہم اور آپ واقعی چاہتے ہیں کہ اللہ اپنی رحمتوں کو نازل فرمائے, مقررہ وقت پر اللہ کی رحمتیں ہمیں حاصل ہو جائیں, تو ان باتوں کا ذرا سا اہتمام کرنا ہے. سب سے پہلی چیز بتائی کہ ہم اور آپ کس چیز کا اہتمام کریں, اب کوالٹی دیکھیں ذرا آپ عمل کی, ہمارے عمل کی کوالٹی دیکھیں کہ جب بیان ختم ہونے پہ ہی نہیں پتا ہمیں اور آپ کو کہ کرنا کیا ہے, تو پھر بعد میں جا کے کیا کریں گے. یہ باتیں ہوتی تو بڑی کڑوی ہیں لیکن کیا کریں, احساس دلانا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. ہم اور آپ جمعے میں سنتے تو ہیں بیان, لیکن کیا مطلب ہوتا ہے سننے کا, کہ جمعہ تو پڑھ نہیں ہے ورنہ ایمان چلا جائے گا ہمارا, اس لیے زبردستی جا کر کے جمعہ تو پڑھے دو, لیکن کیا بتایا جا رہا ہے وہ سننے کی زیادہ ٹینشن کی ضرورت نہیں. یہ مولوی تو بتاتے ہی رہتے ہیں ساری زندگی, ادھر سے سنو ادھر سے نکال دو. خیر آپ یاد رکھیں یا نہ رکھیں, وما علینا الا البلاغ, اللہ کے نبی نے بڑی پیاری دعا بتائی ہے, فرمایا کہ جب کہیں دین سنایا کرو تو سنانے کے بعد یہ جملہ پر کہہ دیا کرو کہ ہمارے اوپر پہنچانا تھا, ہم اپنی ذمہ داری سے فارغ ہو گئے, عمل کرنا سامنے والوں کا کام. تو یہ ہے خلاصہ, ان باتوں کو ذہن میں رکھیں. اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واقف دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سنت